बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। आज 27 अक्टूबर बरोज़ जुमेरात हम बात करेंगे अरशद शरीफ की कब्र की मिट्टी अभी खुश्क नहीं हुई थी और उसके साथी को और एयर वाई न्यूज़ के सीनियर एंकर और बुजुर्ग एंकर को गिरफ्तार कर लिया गया एफआईए की तरफ से। उसकी तफसील मैं आपके साथ शेयर करूंगा। एफआईए में तशद्दुद करने वाले कैदियों और मुलजमों पर तशद्दुद करने वाले बड़े बड़े मुलजमान को ओहदों से हटा दिया गया है, बड़े अफसरान को ओहदों से हटा दिया गया। उसकी तफसील भी मैं आपके साथ शेयर करूंगा। और साथ हम बात करेंगे कि नून लीग की तरफ से नून लीगी एमपीएस का स्पीकर पंजाब असम्बली के खिलाफ लाहौर हाई कोर्ट से रजू कर लिया गया है। और ये पाकिस्तान, मैंने आपको कल बताया था कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून के 18 मेंबरान की मेंबरशिप को मुअत्तल कर दिया गया है। स्पीकर की तरफ से सिब्तैन खान जो स्पीकर है उनकी तरफ से जो पंजाब असम्बली हंगामा आराई केस था उसमें बाकायदा इंक्वायरी हुई और 18 मेंबरान असम्बली मुस्लिम लीग नून के वो इसमें गिल्टी करार दिए गए थे कि वो इसमें मुलव्वस थे और वो इस सारे की सारी चीज़ों में उनके खिलाफ ये केस बना था। अब इनकी तरफ से पंजाब के 18 मेंबरान मुस्लिम लीग नून की तरफ से लाहौर हाई कोर्ट में इस फैसले को चैलेंज कर दिया है। और दरख्वास्त उज़्मा बुखारी की तरफ से समीउल्लाह खान और बाकी जो लीगी एमपीएज हैं उन्होंने लाहौर हाई कोर्ट में दायर की है। और इसमें स्पीकर पंजाब असम्बली को, सेक्रेटरी असम्बली को और पंजाब हुकूमत को फरीक बनाया गया है। दरख्वास्त में यह मौक़िफ़ अपनाया गया है कि 23 अक्टूबर के इजलास में पॉइंट ऑफ ऑर्डर स्पीकर ने बात नहीं करने दी। स्पीकर पंजाब असम्बली सिब्तान खान ने उस्मान बुज़दार को इलेक्शन कमीशन के इमरान खान के फैसले के खिलाफ करारदाद की इजाज़त दी। मौक़िफ़ में बताया गया कि कानून के मुताबिक करारदाद पेश करने से पहले पॉइंट ऑफ ऑर्डर पर अपोजिशन नुक्ता नज़र पेश करती है। स्पीकर पंजाब असम्बली ने जानबूझकर एक तनाज़ा खड़ा किया। दरख्वास्त में कहा कि स्पीकर पंजाब असम्बली के इलेक्शन के खिलाफ भी हाई कोर्ट में केस ज़ेर इल्तवा है। स्पीकर पंजाब असम्बली ने रूल्स की खिलाफ वर्जी करते हुए दरख्वास्त गुजारों को असम्बली इजलास में शिरकत से रोका है। दरख्वास्त में मौक़िफ़ अख्तियार किया गया कि स्पीकर पंजाब असम्बली का दरख्वास्त गुजारों को 15 असम्बली इजलासों में शिरकत से रोकना गैर कानूनी है। और 15 असम्बली इजलासों में अगर हमें रोका गया तो पंजाब असम्बली की तो मुद्दत ही ख़त्म हो जाएगी, इस वजह से हमें रिलीफ दिया जाए। दरख्वास्त में यह इस्तदा की गई कि अदालत स्पीकर पंजाब असम्बली के 23 अक्टूबर के फैसले को कलअदम करार दे। अदालत 29 जुलाई को होने वाले स्पीकर पंजाब असम्बली के इलेक्शन को भी कलअदम करार दे। 29 जुलाई 2022 का फैसला भी चैलेंज कर रहे हैं, हालांकि ये फैसला पहले चैलेंज हो चुका है। पंजाब असम्बली में हंगामा आराई और इस पर जो दरख्वास्त दायर की गई है इसमें यह कहा गया है कि जो हमारी पहले दरख्वास्त पेंडिंग है, जो हमजा शहबाज की तरफ से और जो सैफुल मुल्क खोखर की तरफ से वो दरख्वास्त दायर की गई थी, और उसमें आप जानते हैं कि पाकिस्तान मुस्लिम लीग नून की तरफ से वो एमपी वो स्पीकर के कैंडिडेट थे, वो इलेक्शन हार गए थे और इलेक्शन हारने की वजह से उन्होंने फिर लाहौर हाई कोर्ट में ये दरख्वास्त दायर की थी और कहा था कि स्पीकर को जिस तरीके से इलेक्शन हुआ है स्पीकर का वो दुरुस्त नहीं है और हमें आप हमारी दरख्वास्त को मंजूर करें और स्पीकर पंजाब असम्बली का इलेक्शन कलअदम करार दें। वो अभी इनकी दरख्वास्त पेंडिंग पड़ी है और साथ ही इन्होंने अब ये नई दरख्वास्त दायर की और इस नई दरख्वास्त में ये कहते हैं कि हमें हर हाल में रिलीफ दिया जाए और जो ना सिर्फ स्पीकर को ओहदे से हटाया जाए बल्कि स्पीकर का जो फैसला है 23 अक्टूबर का 18 मेंबरान असम्बली मुस्लिम लीग नून का के खिलाफ, उस पर भी हमें रिलीफ दिया जाए। अब देखना यह है कि आर्टिकल जो 69 की दीवार है, क्या लाहौर हाई कोर्ट उसको फलांगती है या नहीं फलांगती। चूँकि जब रजीम चेंज ऑपरेशन हुआ और उसके बाद हमने देखा सुप्रीम कोर्ट ऑफ पाकिस्तान ने भी सारे मामले पर फैसला दिया, फिर सुप्रीम कोर्ट ने जो पंजाब असम्बली के डिप्टी स्पीकर के फैसले को भी कलअदम करार दिया। लेकिन हमने देखा कि जब इस्तीफ़ों के हवाले से ये मामला गया इस्लामाबाद हाई कोर्ट में, तो इस्लामाबाद हाई कोर्ट ने कहा कि हम आर्टिकल 69 के तहत स्पीकर के खिलाफ कार्रवाई नहीं कर सकते। अब चूंकि ये स्पीकर का फैसला है और स्पीकर की ये अंदरूनी कार्रवाई है, असम्बली की अंदरूनी कार्रवाई है, उस पर क्या ये जा सकते हैं लाहौर हाई कोर्ट में? क्या लाहौर हाई कोर्ट इनकी कोई बात सुनेगा, नहीं सुनेगा? अब देखते हैं कि कल लाहौर हाई कोर्ट में अगर समाअत होती है तो उसमें क्या फ़ैसला आता है, उसकी तफसील आपके साथ मैं शेयर करूँगा। साथ हम बात कर लेते हैं जो रावलपिंडी में असिस्टेंट सुपरिटेंडेंट जेल को ओहदे से हटाया गया। ये अडयाला जेल का मामला है। अडयाला जेल अमाजगाह बन चुका है। वहाँ पर जो कैदियों के खिलाफ मुख्तलिफ कार्रवाइयों में मुलव्वस हैं वहाँ के अफसरान। आप जानते हैं जब शहबाज गिल गिरफ्तार हुआ था
تو گرفتاری کے بعد جب جسمانی ریمانڈ کا معاملہ ہوا، ریمانڈ کے بعد جب وہ ان پر تشدد ہوا، ہر طرح سے تشدد کیا گیا، اور جب وہ اڈیالہ جیل میں گیا تو پہلی رات اس کو جو موت کی چکی تھی اس میں رکھا گیا، اور اس کا کوئی پرسان حال نہیں تھا۔ ابھی وہ کون سا کوئی انڈر ٹرائل قیدی تھا، ابھی تو اس کے خلاف دعویٰ ہوا، ابھی تو اس کے خلاف ایف آئی آر درج ہوئی تھی، مقدمہ دائر ہی ہوا تھا کہ وہ جب جیل میں گیا تو اس کے ساتھ یہ سلوک کیا گیا تھا۔ اب اڈیالہ جیل میں قیدیوں کو تشدد کا نشانہ بنانے پر، اڈیالہ جیل میں جو وہاں پر افسران ہیں وہ قیدیوں پر تشدد کرتے ہیں، اور اس کیس میں اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل سمیت 7 اہلکاروں کو ملازمتوں سے برطرف کر دیا، عہدوں سے ہٹا دیا گیا ہے۔ سینٹرل جیل اڈیالہ راولپنڈی میں اسیران پر تشدد کے معاملے پر تحقیقات مکمل ہونے کے بعد حکام نے سینٹرل جو جیل تھی جو سینٹرل جیل اڈیالہ راولپنڈی کے اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ حسرت حسین سمیت 7 اہلکار ملازمتوں سے فارغ کر دیے۔ ملازمتوں سے برطرف ہونے والوں میں ہیڈ وارڈ منیر احمد، عامر حسین، محمد منیر، وارڈز محمد رحیل، طاہر محمود، سبطین عباس بھی شامل ہیں۔ آئی جی جیل خانہ جات پنجاب سالک جلال نے یہ احکامات جاری کیے۔ آپ جانتے ہیں کہ جو چیف جسٹس ہیں اسلام آباد ہائی کورٹ کے اطہر من اللہ صاحب، انہوں نے اس کے اوپر نوٹس لیا تھا، اور اس نوٹس کے بعد یہ ساری کارروائی عمل میں لائی گئی، اور اب اس معاملے پر جو ایکشن لیا گیا ہے، اور اس ایکشن کے بعد اب دیکھنا یہ ہے کہ یہ سارا معاملہ کس طرف جاتا ہے، اور اسسٹنٹ سپرنٹینڈنٹ جیل جو بڑا افسر ہوتا ہے سپرنٹینڈنٹ جیل کے بعد، تو ان کو عہدے سے ہٹانا، اللہ کرے کہ اس طرح کے جو کاروائیاں ہیں اس سے قیدیوں کو ریلیف ملے۔ جو ظلم ہوتا ہے، جو بڑے چور ہیں، جو اصل قاتل ہیں، دہشت گرد ہیں، ان کو تو پروٹوکول ملتا ہے۔ جو غریب قیدی ہیں، جو چھوٹے چھوٹے کیسز میں، زمینوں کی لڑائیوں میں، چھوٹے چھوٹے کیسز میں وہ اندر جاتے ہیں، ان پر وہاں تشدد کیا جاتا ہے۔ جو فریق جا کے جیل انتظامیہ کو مینج کر لے، وہ پھر اپنی مرضی کا تشدد کرواتی ہے اپنے ملزم پر۔ یہ بہت ظلم ہے، اور اس کے اوپر کارروائی بھی ہونی چاہیے۔ ہم نے دیکھا ہے کہ بڑے کیسز میں جو بڑے ملزمان کے قیدی ہوتے تھے وہ جیلوں میں مروا دیے جاتے تھے۔ پہلے تو آپ کو یاد ہوگا، موویز میں دیکھتے ہوں گے، لیکن یہ پریکٹیکلی ہوتا ہے۔ اور اسی طرح جو پنجاب کی لاہور کی جیلیں ہیں، پھر کراچی میں جو حشر نشر ہوگا، باقی صوبے میں جو حالات ہوں گے، تو اب دیکھنا یہ ہے کہ قیدیوں کو کیا ریلیف ملتا ہے اور یہ معاملہ کہاں جاتا ہے۔ آپ جانتے ہیں کہ شہید ارشد شریف کو آج ان کا جنازہ مکمل ہوا، ان کا جنازہ جو ہے وہ ان کی جو تدفین کا عمل ہے وہ مکمل ہونے کے بعد آج پہلی رات ہے قبر میں ان کی، اور ہم سب دعا گو بھی ہیں کہ قبر کا جو امتحان ہے اللہ پاک اس میں ان کو سرخرو کرے اور کامیابی دے اور ان کے درجات بلند کرے۔ تو ابھی ان کی جو قبر ہے اس کی مٹی خشک نہیں ہوئی، اور جو پھول اوپر برسائے گئے وہ بھی ابھی خشک نہیں ہوئے تھے کہ ایف آئی اے نے آج چودھری غلام حسین کو، سینئر صحافی ہیں، بزرگ آدمی ہیں، 77 سالہ بزرگ آدمی ہیں، اور آپ جانتے ہیں کہ صابر شاکر کے ساتھ وہ پروگرام کرتے تھے۔ صابر شاکر بھی اس رجیم چینج آپریشن کے بعد اس کو باہر جانا پڑا اپنی جان بچانے کے لیے اور مقدمات سے بچنے کے لیے جو ان کے خلاف غداری اور بغاوت کے مقدمات تھے، تو وہ باہر چلے گئے، اور چودھری غلام حسین یہ سارے معاملات کرتے ہیں، اور وہ وہاں پہ پروگرام بھی کرتے ہیں، اور بڑی وہ کھلی ڈلی باتیں بھی کرتے ہیں۔ ارشد شریف کے ساتھ بیٹھ کر جب بھی ایئر وائی پر کوئی ایسی ٹرانسمیشن ہوتی تھی جب تمام اینکرز یا جو سینئر صحافی ہیں وہ بیٹھ کر ٹرانسمیشن میں بیٹھتے تھے اور اپنی آراء دیتے تھے، تو ارشد شریف کے ساتھ ہمیشہ ان کے موقف کی تائید کرتے ہوئے آپ کو چودھری غلام حسین نظر آتے تھے، اور وہ بھلے ووٹ آف نو کانفیڈنس کا معاملہ ہو، وہ سپریم کورٹ میں جو ہیئرنگ ہو رہی تھی، سپریم کورٹ کے جو فیصلے تھے یا خود نوٹس تھے، ان سارے معاملات پر چودھری غلام حسین ہمیں نظر آتے تھے، اور وہ ناقد تھے موجودہ امپورٹڈ حکومت کے، اور وہ ہمیشہ اپنا جو ایک تگڑا ان کا ایک رسپانس ہے وہ ہمیشہ دیتے رہتے تھے۔ اب ان کو جو گرفتار کیا گیا ہے وہ گرفتاری بڑی دلچسپ کیس میں ہوئی ہے۔ مقدمہ نمبر ہے 94 94/2011، یہ مقدمہ نمبر ہے۔ ایف آئی اے کہتی ہے کہ 2003 کا وقوع ہے، مقدمہ درج ہوا 2011 میں، اور جو گرفتاری ہے وہ ہوئی ہے 2022 میں۔ اب 2022 سے مراد یہ ہے کہ 20 سال کے بعد آپ کو گرفتار کیا گیا ہے، 20 سالہ پرانے مقدمے میں گرفتار کیا گیا ہے چودھری غلام حسین کو۔ اور مجھے یاد ہے جب عمران خان کا دور تھا اور ایف آئی اے جب صحافیوں کے خلاف کارروائی کرتا تھا
اس وقت جو چیف جسٹس اطہر من اللہ صاحب کاروائیاں کرتے تھے اور جتنا جو برہمی کا اظہار فرماتے تھے، اب وہ نظر نہیں آتا کہ ایف آئی اے جو سیکشن 20 کے تحت لوگوں کو اٹھاتا ہے، پیکا ایکٹ کے تحت، حالانکہ وہ ختم ہو چکا ہے، اس کے باوجود عدالتوں سے ہمیں نظر نہیں آتا کہ ایف آئی اے کے خلاف اس طرح کی ایف آئی اے کے خلاف کوئی کارروائی ہو، ایف آئی اے کو بلایا جائے، ایف آئی اے کی کھنچائی کی جائے، برہمی کا اظہار کیا جائے اور ان کو سمجھایا جائے قانون اور آئین کے بارے میں۔ لیکن بدقسمتی ہے، چیزیں اس طرح نظر نہیں آتی۔ چودھری غلام حسین کو ایف آئی اے نے لاہور میں گلبرگ حسین چوک سے گرفتار کیا ہے۔ ایف آئی اے نے چودھری غلام حسین کو 2003 میں جعلی دستاویزات کے ذریعے بینک سے 5 کروڑ 70 لاکھ روپے کا قرض لیا تھا، اور اس مقدمے میں ان کے 2 بیٹے بھی اشتہاری ہیں۔ ایف آئی اے بیان میں کہا گیا کہ چودھری غلام حسین کے مذکورہ مقدمے میں بینکنگ کوڈ 1 لاہور نے دائمی وارنٹ گرفتاری جاری کیے تھے۔ ایف آئی اے نے بتایا کہ چودھری غلام حسین سے مزید تفتیش جاری ہے۔ چودھری غلام حسین کے بیٹے عمر نے یہ بتایا ہے کہ ان کے والد لاہور کے علاقے گلبرگ میں اپنے دوستوں کے ہمراہ کافی شاپ میں موجود تھے۔ گرفتاری کے حوالے سے انہوں نے کہا کہ ان کے والد کو گرفتار کرنے کے لیے 30 سے 40 افسران پر مشتمل ایف آئی اے کی ٹیم کافی شاپ پہنچی۔ انہوں نے ایک پرانا مقدمہ ہے جو جائیداد سے متعلق اور ہم ختم کر چکے تھے، کوئی نوٹس جاری نہیں کیا گیا اور اس بے بنیاد مقدمے میں گرفتار کیا گیا، اور آج کا دن تو کم از کم ایسا کوئی کام نہ کرتے۔ آج کا دن تو عوام پہلے بہت تکلیف میں، آج ارشد شریف کو اپنے ہاتھوں سے عوام نے دفنایا ہے، قوم نے دفنایا ہے، اور اس کے بعد یہ جو ساری چیزیں ہیں، میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ جو آرٹیکل 19 ہے یہ گلا دبانے کے مترادف ہے اور کچھ نہیں ہے۔ اللہ پاک پاکستان کامیاب و ناصر ہو۔ بہت شکریہ۔ اللہ حافظ۔ پاکستان زندہ باد۔